زمزم کا وہی حکم ہے جو پانی پینے کا حکم ہے، کھانا کھانے کا جو حکم ہے وہی کھجور کھانے کا بھی ہے، تو آپ بہتر سے بہتر کھانا کھا رہے ہیں اس کا بھی حکم وہی ہے، اور اگر معمولی سے معمولی درجے کا کھانا آپ کھا رہے ہیں اس کا بھی حکم وہی ہے، تو پانی افضل درجے کا ہو اور پانی کمتر درجے کا ہو، پانی کا حکم پانی ہی کا رہے گا، یہ نہیں کہ پانی کا حکم چینج ہو جاتا ہے۔ تو جو زمزم ہے اسے بھی کھڑے ہو کر کے پینا ایسے ہے جیسے کہ دیگر پانی کو کھڑے ہو کر کے پینا ہے، یعنی افضل اور بہتر یہی ہے کہ آدمی بیٹھ کر کے پیے۔ کیوں بیٹھنے کا اہتمام کیا ہے شریعت نے پینے کے حوالے سے؟ کیونکہ بیٹھ کر کے پینے اور کھانے سے انسان اس پانی اور کھانے سے اپنے جسم کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچا سکتا ہے، سکون اور اطمینان حاصل ہونے کی وجہ سے، اور اس کے اپوزٹ میں جانے کی وجہ سے اس کے جسم کو نقصانات نسبتاً زیادہ پہنچ سکتے ہیں، نمبر ایک۔ دوسرے کہ شیطان یہ کھڑے ہو کر کے کھاتا اور پیتا ہے، تو اس سے اس کی مخالفت کرتے ہوئے انسانوں کو چاہیے کہ وہ بیٹھ کر کے، یہ اس کے اہم آداب میں سے ایک ادب ہے، تو ایک تو فائدہ ہے اس کے اندر، دوسرے اس کے اندر مخالفت بھی شیاطین کی پائی جاتی ہے، تو اس لیے عام طور پر بیٹھنے کا اہتمام ہو۔ زمزم کی کوئی ایسی خصوصیت نہیں ہے کہ جس کے لیے کھڑے ہونے کا خصوصی اہتمام آدمی کرے کہ کھڑے ہو کر کے پیئیں، ہاں ما او زمزم لما شرب علیہ، یہ خصوصیت زمزم کی ہے کہ اگر کوئی شخص اس مناسبت سے کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی اس موقع کی دعا کو قبول فرماتا ہے، جس مقصد کے لیے زمزم کو استعمال کرتا ہے وہ مقصد اگر جائز ہے تو اللہ رب العالمین اسے پوری فرماتا ہے۔ اس کا اہتمام، جو چیزیں ثابت ہیں اس کا اہتمام ہو، جو چیزیں ثابت نہیں ہیں اس کے تعلق سے کسی تکلف کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کا کھڑے ہو کر کے پیا ہے کیونکہ صورت حال ہی ایسی تھی وہاں پر کہ وہاں جیسے کہ کھڑے ہو کر پیشاب والا میں نے مثال دیا، ایسے ہی کھڑے ہو کر کے پانی والی مثال بھی وہاں پر ایسی ہی تھی کہ بیٹھنا یہ مشقت اور تکلف کے دائرے میں آ رہا تھا، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نارملی طور پر کھڑے ہو کر کے اسے پی لیا۔